بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون. وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين. جزاكم الله خير. السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. رب لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ابھی میں نے آپ حضرات کے سامنے سورہ بقرہ کی آخری دو آیات کی تلاوت کی ہے جو آمن رسول کے نام سے مشہور ہے. انہی آیات کی فضیلت میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. بخاری شریف میں کی روایت ہے
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ شخص جو رات کو سورہ بقرہ کی آخری دو آیات کی تلاوت کرے گا وہ اس کے لیے کافی ہوں گی، یعنی اللہ اس کو اس کی خیر و برکت عطا کرے گا اور اسے حفاظت فرمائے گا۔ مسلم شریف کی روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج میں جو تین چیزیں عطا کی گئی تھی ان میں سے ایک آمن رسول ہے، یعنی سورہ بقرہ کی آخری دو آیات شامل ہیں۔ مسلم شریف کی ایک اور روایت ہے کہ جبرائیل علیہ السلام جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھے تو اوپر سے ایک آواز آئی، جبرائیل نے اوپر دیکھا اور فرمایا آسمان کا وہ دروازہ کھل گیا جو اس سے پہلے کبھی نہ کھلا تھا، اس میں سے فرشتہ نازل ہوتا ہے اور نبی سے کہتا ہے کہ نبی آپ خوش ہو جائے، آپ کو ایسی دو نور دی جا رہی ہیں جو اس سے پہلے کبھی کسی نبی کو نہیں دی گئی تھی، اور وہ سورہ فاتحہ اور سورہ بقرہ کی آخری دو آیاتیں ہیں۔ احمد اور نسی وغیرہ کی روایت ہے کہ سورہ بقرہ کی آخری دو آیات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک ایسی خزانے سے ملی ہے جو عرش الہی کے نیچے ہے۔ شکریہ۔ إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواج ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ بزرگان دین، اللہ تعالیٰ نے اس صورت پہ زمانے کی قسم کھا کر فرمایا ہے کہ تمام انسان بہت نقصان اور گھاٹے میں ہیں سوائے ان لوگوں کے جن میں چار چیزیں پائی جاتی ہیں، نمبر ایک ایمان، نمبر دو عمل صالح، نمبر تین حق کی تلقین، نمبر چار صبر کی تلقین۔ بزرگوں، اس صورت پہ ڈٹ جاؤ اور اس پہ عمل کرو، کامیاب ہو جاؤ گے۔ امام شافعی فرماتے ہیں کہ اگر لوگ اس صورت پہ غور و فکر کرے تو یہ صورت ان لوگوں کے لیے کافی ہوں گی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وطب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وأمرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد۔ ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا۔